آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يقول تعالى ممتنا على عبيده فيما خلق لهم من البدن وجعلها من شعائره وهو أنه جعلها تهوى إلى بيته الحرام بل هي أفضل ما يهدى إليه كما قال تعالى لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتے ہیں کہ ان آیات میں اللہ نے اپنے بندوں پہ احسان کا ذکر فرمایا کہ جو ہم نے تمہارے لیے جانور پیدا کیے ہیں تو اللہ نے فرمایا یہ میرا کتنا انعام ہے کہ میں نے تمہارے صرف کھانے پینے کی چیزیں نہیں بلکہ تمہارے لیے جانور جاندار چیزیں بھی پیدا کروائی ہیں اور اس کے کئی قسم کے انواع ہیں ومن الابل سنین اسی طرح آیا بقر سنین اسی طرح آیا دان سنین تو اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیزوں کے جوڑے بنائے اللہ نے گائے پیدا فرمائی بھینسیں پیدا فرمائی بکریاں پیدا فرمائی دمبے پیدا فرمائے اونٹ پیدا فرمائے تو یہ ساری چیزیں اللہ کی نعمتیں ہیں کہ یہ تمہارے لیے اللہ نے مسخر فرما دیا ہے بعض جانور تمہاری بار برداری کے کام آتے ہیں بعض جانور تمہاری کھیتی باڑی کے کام آتے ہیں بعض جانور جو ہیں تمہارے دودھ کے کام آتے ہیں بعض جانور جو ہیں ان کے بال جو ہیں تمہارے خیمے اور کپڑے بنانے کے کام آتے ہیں تو اللہ کی تم پر بڑی نعمتیں ہیں اور ان نعمتوں میں سے پھر اللہ نے حکم فرمایا کہ صرف یہ میری نعمتیں نہیں بلکہ ان کو تم اللہ کے راستے میں حدی کرو اور جب تم اللہ کے راستے میں قربان کرتے ہو تو پھر یہ بہت بڑا اجر و ثواب کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے تو اصل بات یہ ہے یاد رکھیں کہ اللہ نے انسان کو احسن تقویم پہ پیدا فرمایا اس لیے قرآن مقدس میں اللہ نے قسم کھائی ہے چار چیزوں اور قسم کھانے کے بعد جواب قسم کیا ہے کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اللہ نے تین کی قسم کھائی اللہ نے زیتون کی قسم کھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے طور سینا کی قسم کھائی اللہ نے اس بلد الامین کی قسم کھائی اور قسم کے بعد مدعا مقسم علیہ جواب القسم کیا ہے فقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اللہ نے انسان کو بڑی احسن تقویم یعنی ایسی تعدیل اور ایسی صفات کسی اور دیگر حیوان میں نہیں جو اللہ نے انسان میں پیدا کرتا ہے اسی لیے ایک صحیح حدیث میں آتا ہے کہ ان اللہ خلق آدم على صورته اللہ نے آدم کو اپنی صورت کو بنایا تو اس سے بڑی عظیم انسان کے لیے کیا شان ہو سکتی ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے
قرآن مقدس میں اصلی علماء کہتے ہیں کہ جتنی جانور ہیں وہ سب گردن جھکا کے کھاتے ہیں پیتے ہیں. یہ انسان کا شرف ہے کہ مرفوع الراس ہے, کھانا ہے تو چیز اٹھا کے کھائے, گردن جھکانے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی. اور یہ تمام صفتیں کہ اللہ نے انسان میں علم بھی عطا فرمایا, علم بھی عطا فرمایا, نطق بھی عطا فرمایا, بیان بھی عطا فرمایا, قوت سامعہ بھی عطا فرمائی, قوت باصرہ بھی عطا فرمائی, اللہ پاک نے اس میں قوات ملکیہ بھی رکھی, قوات علمیہ بھی رکھی, قوات عملیہ بھی رکھی, قوات نظریہ بھی رکھی, قوات فکریہ بھی رکھی, اور یہ ساری نعمتیں اللہ نے اور کسی مخلوق میں نہیں رکھی. تو جب اللہ نے انسان کو اتنا بڑا شرف بخشا ہے, اسی طرح وہ ایک مشہور تاریخی واقعہ ہے نا کہ اس زمانے میں جب خلیفہ منصور عباسی تھا, چونکہ عباس بنو عباس کا دور جو ہے یہ بھی بڑا طویل دور حکمرانی ہے, اسی طرح بنو امیہ, بنو عباس, اس کے بعد پھر خلافت عثمانیہ, اور اس کے بعد پھر اسلام میں کمزوریاں شروع ہو گئی. تو ابھی منصور جو تھا, منصور عباسی خلیفہ جو تھا, اس کا ایک وزیر تھا عیسیٰ ابن یحییٰ. وہ ایک دن اپنے محل پہ بیٹھا تھا اپنی بیوی کے ساتھ, اور اس کو بیوی سے بڑی محبت تھی. شاہی محل کی چھت پہ بیٹھے تھے, چودھویں کا چاند کھلا ہوا تھا, تو اللہ کے بندے نے بس وہ خیال آ گیا, اس نے کہا کہ تم اگر اس چاند سے اچھی نہ ہو تو تمہیں تین طلاق. یعنی مقصد اس کا یہ تھا کہ تم چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہو. اچھا, آج کے دور کی عادت تو نہیں تھی نا, جب اس نے کہا تو وہ عورت فوراً کھڑی ہو گئی, اور اس نے چہرے میں کپڑا ڈال دیا, اس نے کہا خلاص میں تم پہ حرام ہو گئی, تین طلاق ہو گئی, اب رجوع تو ہو نہیں سکتا, لہذا اب تو میں ایک اجنبی عورت ہوں, اور ختم ہو گئی اس کی, اور چلی گئی. اب جناب عیسیٰ ابن یحییٰ جو تھا وہ تو بڑی محبت کرتا تھا غریب اپنی بیوی سے, اور اس نے تو بردن آئے محبت یہ کلمات کہہ دیے تھے, اس کو پتا تو نہیں تھا کہ طلاق ہو جائے گی. اسی لیے آدمی کسی بھی حال میں لفظ طلاق جو ہے وہ زبان پہ نہ لائے. گھر میں جھگڑے ہیں, اختلاف ہیں, ہو جاتے ہیں, دعا کریں اللہ ہر گھر پہ رحم کرے, لیکن اس لفظ سے بچیں, بولنا چھوڑ دیں, اچھے رہنا چھوڑ دیں, ایک کمرے میں میاں بیوی لیٹنا چھوڑ دیں, ماں باپ کے گھر بھیج دیں, بہت زیادہ ضرورت ہو تو شریعت میں مارنے کی بھی اجازت دی ہے, لیکن لفظ طلاق کبھی زبان پہ نہ آئے. یہ بڑا اللہ کو بڑا مبغوض ابغض الحلال, ابغض الحلال عند اللہ الطلاق, کہ اللہ نے طلاق کو حلال تو کیا ہے, اس لیے کہ بعض حالات ایسے ہیں کہ کوئی حل ہی نہیں, وہاں کیا ہو, ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ کوئی حل نہیں, تو پھر دونوں کی زندگی برباد کرنے کے علاوہ تو آپ بہتر ہے کہ پھر طلاق ہو جائے. جیسے کہ میرے محبوب رحمت دو جہاں, رحمت دو عالم, سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی واقعہ ہوا کہ حضرت مغیث کی بیوی بریرہ سے شادی ہو گئی, بیوی کے دل میں نفرت آ گئی, محبت نفرت یہ اللہ پیدا کرتے ہیں, وہ چاہے نفرت ڈال دیں وہ چاہے محبت ڈال دیں. تو بی بی صاحبہ نے اس سے کہا کہ بھائی مجھے تم طلاق دے دو. اس نے کہا کہ نہیں. تو حضرت بی بی بریرہ رضی
رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور رحمت دو عالم کی درگاہ میں آ کے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا اپنے شوہر کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا اور میں اس کے حقوق ادا نہیں کر سکتی، میرے دل میں نفرت آ گئی، میں کیا کروں؟ اچھا، خدا کی شان بھی ایسی تھی کہ بی بی صاحبہ بڑی جمیلہ تھی، بڑی حسینہ تھی، حضرت مغیث بیچارے کوئی زیادہ خوبصورت نہیں تھے بلکہ داغ تھے ماتا اونچی چچ کے، اور یعنی کوئی خوبصورت منظر نہیں تھا. اس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہربانی فرمائیں، میرا فیصلہ کر دیں. آپ نے فرمایا بریرا، تم نے دیکھا نہیں ہے مغیث بیچارہ تمہاری محبت میں، تم جہاں جاتی ہو پیچھے پھر رہا ہے، غریب گلیوں میں بھی تمہارے پیچھے پیچھے پھرتا رہتا ہے، رحم کرو اس پہ. تو اس وقت دین والی عورتیں تھیں، دین والی بیویاں تھیں، ہماری بیٹیاں بہنیں تو نہیں تھیں نا، جن کو آج فلموں کا تو پتہ ہے لیکن اسلام کا پتہ نہیں. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اگر مجھے حکم دیتے ہیں، اگر یہ آپ کا حکم ہے کہ میں مغیث کے ساتھ اپنے شوہر کے ساتھ گزاروں، تو میں ساری زندگی گزار دوں گی، آپ کے حکم کا انکار نہیں کر سکتی. آپ نے حکم دینا ہے تو حکم دیں، فرمائے بس. حضور نے فرمایا حکم، لیکن عدل دیکھیں حضور کا. فرمایا حضور فرماتے تھے ٹھیک ہے میرا حکم ہے، بس کون انکار کر سکتا ہے؟ یہ عدل ہے میرے محبوب کا، رحمت دے دو جہاں کا، عدل دیکھیں کہ بھائی اس عورت کا دل نہیں برداشت کرتا، حکم جبر کر کے میں کیوں مجبور کروں؟ اسی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ماں باپ اگر اپنی بیٹی کی شادی کریں تو بیٹی کی رائے لیں. چلو باپ کو شرم آتی ہے، ماں پوچھ لے، ماں نہیں پوچھنا چاہتی. بعض قبائل میں یہ عیب ہوتا ہے کہ جی ہم ماں باپ ہیں، بیٹی سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جہالت ہے. زندگی بیٹی نے گزارنی ہے، تم نے تو نہیں گزارنی. اگر تمہارے اندر اتنا بڑی انا ہے تو اس کی کسی بہن سے، سہیلی سے کہہ دو کہ بھئی اپنی بہن سے پوچھ لو کہ تمہارے ماں باپ فلاں جگہ رشتہ کرنا چاہتے ہیں، تمہیں قبول ہے کہ نہیں ہے؟ اگر وہ کہے نہیں ہے تو پھر جبر نہ کرو. تو حضور نے فرمایا کہ دیکھو بریرہ، میرا حکم نہیں ہے، البتہ میں سفارش کرتا ہوں تمہارے شوہر کی، حکم نہیں دیتا، سفارش کرتا ہوں کہ اس پہ مہربانی کرو، غریب تمہاری محبت میں پریشان ہے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، میرے دل میں اللہ نے کوئی ایسی نفرت ڈال دی ہے کہ میں جب اس کی شکل دیکھتی ہوں نا تو میرا خون کھول جاتا ہے، میں اس کے ساتھ ایک بستر پہ لیٹ نہیں سکتی، تو میں حقوق جب ادا نہیں کر سکتی تو بیوی کیسے بنوں گی؟ آپ نے فرمایا دیکھو بات سنو بریرہ، طلاق کا مطالبہ تم کر رہی ہو، شوہر تو تمہیں طلاق دینا نہیں چاہتا ہے، یہ تو کھلو ہے کہ تم مطالبہ کر رہی ہو کہ مجھے شوہر چھوڑ دے. تو اگر شوہر چھوڑ دے تو اس نے تمہیں جو حق المہر میں دیا ہے، جو جو چیزیں دی ہیں، وہ تمہیں ساری واپس کرنی ہوگی. اور نے کہا یا رسول اللہ، وہ بھی لے لے، مجھ سے کچھ اور بھی لے لے، میں اس کے ساتھ رہ نہیں سکتا. یہ اللہ کی شان ہوتی ہے. تو بہرحال دین والے لوگ ہوتے تھے، اس لیے وہ بی بی فوراً اٹھ کے کمرے میں چلی گئی، اس نے کہا بس السلام علیکم، آپ نے مجھے تین طلاق دے دی ہے، میں کیسے جان سے خوبصورت ہو سکتی ہوں؟ چاند سارے جہان کو منور کر رہا ہے، میں تو ایک کمرے کو بھی منور نہیں کر سکتی، تو میں چاند سے کیسے خوبصورت ہو گئی؟ تو جب نہ ہوئی تو طلاق ہو گئی. اب جناب وزیر صاحب کو بھی عقل آیا کہ میں کیا کر بیٹھا، جیسے ہمارے لوگ ہیں طلاق دینے کے بعد ان کو عقل آتی ہے.
پھر مولوی کے پاس بھاگتے ہیں کہ جناب میں غصے میں تھا اور میں اس وقت بڑا جوش میں تھا اور جذبات میں تھا اور پھر میں نے جب طلاق لکھی تھی بیوی نے سنی نہیں ہے اور میں نے رجسٹری بھیجی تو اس نے لی نہیں ہے پر اللہ اکبر نے بنایا طلاق طلاق ہے تمہارے منہ سے نکلی گولی لگ گئی خلاص السلام علیکم کوئی سنے سنے نہ سنے نہ سنے اللہ تو سن رہا ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ طلاق کے وقت عورت موجود ہو نہ ہو تم نے لکھی اور طلاق دے دی بھیجی نہ لے یہ تھوڑا جو قانون ہے کہ طلاق نہ لو تو بس لہٰذا نہیں اثر کرے گی لے لو تو اثر کرے گی تو تمہارے منہ سے نکلی طلاق ہو گئی اب جناب صبح کو وزیر صاحب جب آئے اپنے بادشاہ کی خدمت میں تو چہرہ لٹکا ہوا ہے ساری رات جاگتا رہا غریب اپنی بیوی کے فراق میں اور بیوی گھر چلی گئی ماں باپ کے نے کہا خلاص طلاق ہو گئی اب یہ طلاق رجیو بھی نہیں کہ میں تیرے گھر میں عزت گزاروں شاید رجیو ہو جائے اچھا طلاق بین بھی نہیں کہ دوبارہ نکاح ہو جائے تم نے تو طلاق مغلظہ دے دی تین طلاقیں دے دی کسے ختم کر دیا ان کے نزدیک تین طلاق جو ہے تین ہوتی تھی وہ بعض ائمہ فرماتی ہیں کہ ایک مجلس میں تین طلاق جو ہو ایک شمار ہوتی ہے تو بہرحال چونکہ بنو عباس کے دور میں تو فتان بھی کا رواج تھا بادشاہ نے پوچھا کیا بات ہے اسے کہا جی میں تو مصیبت میں آ گیا میں اپنی محبت کا اظہار کر رہا تھا لیکن اظہار ایسے اندازے میں کیا کہ مصیبت بن گئی تو بادشاہ نے علماء کو طلب کیا ان سے سامنے مسئلہ رکھا کہ بھائی میرا وزیر پھنس گیا بیچارہ آپ کوئی حل نکالو ان نے کہا جناب طلاق تو ہو گئی ایک آدمی تھا علماء میں جو بالکل آخر کنارے میں بیٹھے تھے خاموش تھے یا ابن اکتم یہ من تلامذہ ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام ابو حنیفہ کے شاگرد بادشاہ نے اس کو پوچھا اللہ کے بندے تم کیوں چپ بیٹھے ہو اور نے کہا حضرت اتنے بڑے بڑے علماء جب بات کر رہے ہیں تو میں تو ان سے چھوٹا ہوں اس لیے میں خاموش رہنا مناسب سمجھتا ہوں یا نہیں اللہ کے بندے اس میں چھوٹے بڑے کی بات نہیں ہے بات یہ ہے کہ تمہاری رائے کیا ہو کہ میری رائے جو ہے طلاق نہیں ہوئی ہے سب مولوی غلط کہہ رہے ہیں بادشاہ نے کہا کیسے اس نے کہا اللہ نے قرآن میں قسم کھائی ہے کہ سب سے بہتر انسان ہے چاند سورج سے بھی بہتر ہے تمام آسمان و زمین سے بھی بہتر ہے ملائکہ سے بھی بہتر ہے جب اللہ نے قسم کھائی ہے تو وزیر نے یہی تو کہا تھا کہ تم چاند سے بہتر ہو انسان چاند سے بہتر ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم یہ اللہ نے قرآن میں قسم کھائی ہے اور پھر انسان ہی تو ہے جو آسمانوں کو بھی مسخر اپنا چاند کو بھی مسخر کر ڈالے گا اب دیکھا نہیں چاند پہ پہنچ گیا اپنی الاٹمنٹ بھی شروع ہو گئی زمینیں پلاٹ بکنے بھی شروع ہو گئے ابھی جس کو تم مذاق سمجھتے ہو کبھی ہوائی جہاز کو بھی تم مذاق سمجھتے ہو جب نیا نیا ٹیلی فون آیا تھا ہمارے ایک استاد تھے بہت بڑے عالم تھے بہت بڑے بلکہ میرے استادوں کے بھی استاد ہوں گے بہت بڑے عالم تو جب ٹیلی فون آیا تو کسی شاگرد نے ان کو ٹیلی فون دکھایا کہ حضرت ایک نئی چیز آ رہی ہے ٹیلی فون میں بات کر سکتا ہے آدمی ادھر سے آپ چاہیں تو اپنا دوسرے آدمی سے بات کر لیں وہ جب بات کی وہ فوراً پھینک دیا انہوں نے سیدھے سادھے انہوں نے کہا یہ تو شیطان بات کر رہا ہے میں نہیں بولتا یہ کیا ہے بھائی ہے کوئی پلاسٹک کا ٹکڑا ہے اور بات کرتا ہے میں فرمایا یہ تو کوئی شیطان ہے اس میں تو کوئی جن گھس گیا اب وہ جناب ہاتھ ہی لگاتے تھے سیدھے لوگ تھے اللہ ان کی قبروں پہ کروڑ رحمتیں فرمائے اسی طرح ایک یہاں عرب کے ایک بہت بڑے عالم تھے احسا کے علاقے میں فوت ہو گئے اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے بہت بڑے بزرگ ولی ان میں اولیاء اللہ تھے اور عالم بھی تھے ماشاء اللہ تو بادشاہ نے مہربانی کی ان کے علاقے میں بجلی منظور کی سڑکیں منظور کر ہر جگہ بجلی لگا میرے کمرے میں نہ لگا
میرے گھر میں. ان نے کہا حضرت آپ کی وجہ سے تو ہم نے سارے علاقے کو بجلی دی ہے. آپ نے فرمایا نہیں, میرے محبوب کے گھر میں بجلی نہیں تھی, میں موت تک بجلی نہیں جلاؤں. یہ ہے عشق, تمہارا عشق تو جھنڈیاں لگانے میں ہے نا. نے کہا حضور رحمت دو عالم کے گھر میں بجلی تھی, جو چیز حضور نے استعمال نہیں کی فقیر نہیں کرتا, بس وہ دیے پہ گزارا کر لیں گے. ابھی تک بھی تو زندگی جب تک بجلی نہیں تھی گزری ہے نا, اور بھی کیا ہے, دس سال پانچ سال بوڑھے ہو گیا ہوں, موت ہو جاؤں گا. میں اپنے گھر میں کمرے میں اپنی مسجد میں بھی نہیں لگائی, اپنے گھر میں نہیں آئے, دیے جلتے تھے. اللہ اکبر, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑ رحمتیں فرمائے. تو طالب تو بڑے تیز ہوتے ہیں نا, طالب تو طالب ہوتا ہے نا آدمی, طالب چاہے کالج کا ہو یا دینی مدرسے کا ہو, طالب طالب ہوتا ہے. انہوں نے سوچا کہ یار استاد نے تو کمال کر دیا, اب یہ ٹیلی فون میں کیسے شیطان گھس گیا, استاد کو کسی طرح قائل کریں. تو انہوں نے دوسری طرف ایک اپنے طالب کو بٹھایا کہ بھی ہم نمبر ملائیں گے, جب تمہارے ساتھ کنٹیکٹ ہو نا تو تم وہاں سے قرآن شریف پڑھنا شروع کرنا. بہت خوبصورت قرآن پڑھتا تھا طالب. تو اس کے بعد جو ہے ہم استاد کو مجبور کریں گے, ٹیلی فون پکڑائیں گے. انہیں نمبر لگایا, اس کے بعد بات ہوئی اس نے قرآن پر. انہوں نے کہا استاد, انہوں نے کہا نہیں میں اس کو ہاتھ ہی لگاتا, اس میں شیطان گھسا ہوا ہے. انہوں نے کہا حضرت سنے تو صحیح, تو جب سنا تو قرآن کیا ہو گیا, وہ ماشاء اللہ شیطان تو مسلمان ہو گیا, اب ٹھیک ہے. اچھا ہوا یار, یہ دیکھو شیطان نے قرآن پڑھ لیا, اسلام لے آیا. تو اب جو ہم کہتے ہیں نا کیسے ہوگا, ایک وقت آئے گا جب تم ایسے جاؤ گے جیسے اپنے ملک میں جاتے ہو. اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, اللہ نے فرما دیا کہ علم الانسان ما لم يعلم. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو وہ علم عطا فرمایا ہے جو وہ نہیں جانتا. دوسری جگہ فرماتے ہیں وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. اور اسی طرح اللہ نے فرمایا کہ اب تو تمہارے سامنے یہ سواریاں وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اللہ نے فرمایا ہم نے تمہارے لیے گھوڑے بنائے, خچر بنائے, گدے بنائے, سواری کرو, زینت ہے, بار برداری کرو, لیکن ہم ایسی سواریاں پیدا کریں گے آنے والے وقتوں میں جن کو تم جانتے بھی نہیں ہو. اللہ نے قرآن میں سب کہہ دیا ہے, لیکن قرآن کو تم نے تو تعویذوں کے لیے رکھ لیا ہے نا, یا مردے بخشوانے کے لیے. زندگی میں پڑھتے نہیں, مردے کے اوپر پھر وہ بخشا جائے گا. اللہ اکبر. بس جیسا کسی کا دماغ ہے دین کو پھیر دیتے ہیں, خود نہیں بدلتے دین بدل دیتے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ چیزیں جو ہیں بڑا احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے, کہ حضور پاک نے بھی حکم فرمایا کہ خلوں میں پھر تمہیں سب کچھ لوٹانا. کیوں؟ یہ دلوں کی محبت ہے, نفرتیں ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ڈالتے ہیں. وہ چاہے تو اب دیکھیں نا جی, کائنات کے ہر مسلمان کے دل میں مکہ اور مدینہ کی اللہ نے محبت ڈال دی. دیکھا نہیں ہے, غریب ہے, جنگل میں جانور چرانے والا ہے, چرواہا ہے, اور ایک چادر میں پھر رہا ہے, وہی بھی کہتے ہیں اللہ میاں مکہ مدینہ بھی کھاتے. اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں مکہ کہاں ہے, مدینہ کہاں ہے, میرے پاس روٹی کے پیسے بھی نہیں ہے, میں کیسے مکہ مدینہ جاؤں گا. لیکن طلب ہے, طلب ہے اور محبت ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ آپ دیکھو جب میں نے تمہیں ایک ایسی آسان تکوین میں پیدا کیا ہے, تو پھر میں نے تیرے بدن پہ بھی صدقہ رکھا ہے,
تیرے بدن پہ بھی اپنے حقوق رکھے ہیں، تیرے عقل پہ بھی حقوق رکھے ہیں، تیری قوتوں پہ بھی حقوق رکھے ہیں. کہ عقل کا معنی یہ ہے کہ اس کو تم میری شریعت میں استعمال کرو، نظر کا معنی یہ ہے کہ جہاں میں نے کہا حلال ہے وہاں نظر ڈالو، جہاں حرام ہے استعمال نہ کرو. میں نے کان تمہیں دیے ہیں، قرآن سنو، حق سنو، سچ بات سنو، جھوٹ غیبت حرام سے بچو. میں نے تمہیں طاقت دی ہے چلنے کی، تو حق کی طرف چلو، باطل کی طرف نہ چلو. یہ تمہارے بدن کی ذمہ داریاں ہیں، تمہاری قوتوں کی ذمہ داریاں ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور میں نے جو تمہیں مال دیا ہے وہ میرے راستے میں خرچ کرو، کبھی زکات کے طریقے پہ، کبھی صدقات نافلہ کے طریقے پہ، کبھی والدین کے حقوق کے طریقے پہ، کبھی میاں بیوی اور اولاد کے نفقے کے طریقے پہ، اور پھر حج میں خرچ کرو، اور کبھی کبھی اپنی جان کے لیے سنت ابراہیم پوری کر کے کوئی روح والی، جان والی چیز، جاندار روح والی چیز بھی میرے رستے میں قربان کرو. اس لیے فرمایا کہ ہم نے تم پر یہ بڑی نعمتیں کی ہیں کہ کیسے کیسے تمہیں جانور دیے ہیں. اور اونٹ کو دیکھو کیسا جانور ہے، کتنا قوی ہے، کتنا سرکش ہے، کتنا زور والا ہے، کتنا حمل برداشت کرتا ہے. لیکن ایک 6 سال کے بچے کو اوپر بٹھا دو، وہ جناب اس کی مہار پکڑ کے دوڑاتا ہے، بھگاتا ہے، جدھر جاتا ہے موڑتا ہے، جدھر جاتا ہے پھیلتا ہے، جہاں جاتا ہے بٹھا دیتا ہے. اللہ نے فرمایا میں نے اتنا سرکش جانور بھی تیرے تابع کر دیا ہے، تو کیسا انسان ہے کہ میرے تابع نہیں، مجھے چھوڑ کے کبھی قبروں پہ سجدے کرتے ہو، کبھی درختوں کے سجدے کرتے ہو. کیسے انسان ہو؟ اس لیے فرمایا کہ جو جانور اب میرے نام پہ لگ جائے پھر اس کی بھی عزت ہے، اس کا بھی احترام ہے، کہ وہ شعائر اللہ میں ہو گیا ہے، اب اس کا بھی احترام کرنا ہوگا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اس کا احترام کیا ہے، جو ذبیحہ کو اپنے وقت میں ذبح کرو. اب دیکھیں نا جی، ایک آدمی ہے، اگر عید نماز سے پہلے اپنا بکری ذبح کر دے تو وہ گوشت کی بکری تو ہے، قربانی ادا نہیں ہوگی. کیوں؟ ہر چیز کا وقت ہے. جیسے سارا دن روزہ رکھو اور سورج ڈوبنے سے صرف 1 منٹ پہلے پانی پی لو، سارا روزہ ختم ہو گیا، برباد ہو گیا. ہر چیز کا حکم ہے کہ اس کی پابندی کرنی ہوگی. لہذا یہ ہے کہ اب اگر اضحیہ ہے تو وہ عید کے دن ہوگی اور عید کی نماز کے بعد ہوگی. اگر پہلے کرو گے تو وہ تمہارے کھانے پینے کے لیے تو جائز ہے، لیکن قربانی ادا نہیں ہوگی. اچھا، یہاں یہ مسئلہ بھی سمجھ لو کہ ایک آدمی دیہات میں رہتا ہے، وہاں عید ہوتی نہیں، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ علاقے کی عید کی نماز کے وقت کا خیال کرے گا کہ بھئی ہمارے علاقے میں عام طور پہ عید کس وقت ہوتی ہے؟ ابھی 8 بجے ہوتی. ٹھیک ہے، تو آج قربانی کر دیں، عید نہیں ہوتی تو نہ ہو، کوئی ضروری تو نہیں کہ ہر جگہ جمعہ بھی ہو، ہر جگہ عید بھی ہو. تو اس لیے وہ وہاں اوقات کا خیال کر لے گا. اچھا، یہ تو ہو گیا اضحیٰ. لیکن جو چیزیں ہم نے حج کے لیے بنائی ہیں وہ تو ماں سوائے حرم کے ذبح ہو نہیں سکتی ہیں. غیر حرم میں 100 بکری ذبح کرو، ادا نہیں ہوگی. کیونکہ ثم محلها الى البيت العتیق، کہ اس کا ہم نے جگہ مقرر کر دی ہے اور لازم کر دیا ہے کہ فلیبلغ الہدی محلہ، قربانی کا جانور اپنے مقام پہ پہنچاؤ، لازم ہے کہ وہ حرم میں ذبح ہو. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی، اللہ نے اپنے بندو پہ احسان فرمایا اور اس کے بعد فرمایا کہ اب جانوروں کو تم اللہ کے گھر کی طرف، بلغیہ افضل ما یہدا الیہ، یعنی اللہ کی گھر کی طرف جو ہدایا ہے ان میں سب سے افضل یہ جانور ہیں جو اللہ کے رستے میں قربان کیے جاتے ہیں. جیسے اللہ نے فرمایا لا تحلوا شعائر اللہ، اللہ کی نشانیوں کو خود حلال نہ کرو جب تک اللہ کا حکم نہ ہو، یعنی استعمال نہ کرو. والشعر الحرام، اسی طرح جو حرمت کے مہینے ہیں ان میں بھی قتال نہ کرو. وللہدیہ، نہ اللہ کے جانور جو اللہ کے نام پہ حرم میں ذبح ہونے کے لیے یہ ہیں. بدل کلا ادا بلا مین البیت الحرام، اور جن کے کلائد ڈال دیے گئے، جن کے گلے میں ہار ڈال دیا گیا ہے، علامت
ڈال دی گئی، نشانی ڈال دی گئی، اب ان کو مت چھیڑو. اسی طرح اللہ کے گھر کا قصد کرنے والے اب فرماتے ہیں قال ابن جریج قال عطا فی قوله والبدر جعلنا لكم من شعائر اللہ. اب حضرت عطا فرماتی ہیں کہ والبدن، بدن سے کیا مراد ہے؟ فرمایا البقرۃ والبعیر، کہ گائے کو بھی بدنا کہتے ہیں اور اونٹ کو بھی بدن کہتے ہیں. وقد روى ابن عمر وسعيد بن المسيب والحسن البصري وقال مجاهد انما البدن من الابل. حضرت حسن بصری فرماتی ہیں کہ لفظ بدن کا، بدنہ کا اطلاق صرف اونٹ میں ہے، لیکن حضرت عطا فرماتی ہیں اونٹ ہے تو بدنہ ہے اور گائے ہے تو بدنہ ہے، اسی طرح اگر بھینس ہے تو وہ بھی گویا گائے کے قائم مقام ہے، یعنی جس میں سات حصے ہیں ان کے اندر گویا بدنے کا اطلاق ہے، لیکن حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ صرف اونٹ میں اطلاق ہوتا ہے. قلت اما اطلاق البدن غیر متفق علیہ. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ لفظ بدنہ کا اطلاق اونٹ پر، یہ تو اتفاق ہے کہ اونٹ تو بدنہ ہے ہی ہے نا، اس میں تو کوئی جھگڑا ہی نہیں. اختلاف اس بات میں مختلف اطلاق القول نہیں. اب اس بات میں اختلاف ہے کہ کیا گائے کو بھی ہم بدنہ کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے ہیں. اس میں دو قول ہیں، صحو مانو اتبرایا ذالک شرحن کما صحل حدیث. ہم مفسر فرماتے ہیں کہ صحیح بات یہ ہے کہ ہم گائے کو بھی بدنہ کہہ سکتی ہے. ثم جمہور العلماء، اس کے بعد جمہور علماء کی یہ رائے بھی ہے، انہو تجی البدنہ دان سبا دن والبکرت ان سبا دن کما سبت فی لحبی الحدیث اند مسلم. اب جمہور علماء فرماتے ہیں کہ جیسے اونٹ میں سات حصے ہوتے ہیں، اونٹ میں سات بکریاں ہوتی ہیں، یعنی ایک اونٹ میں سات آدمی شریک ہو کے سات بکریاں رکھ سکتے ہیں، اسی طرح گائے بھی سات کے قائم مقام ہے. مسلم شریف کے اندر حدیث ہے من روایت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں قال امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نشترک فی الازاہی البدن سبات والبکرن سبات. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہمارے آقا نے، آقا دو عالم رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا نے ہمیں حکم دیا. آپ نے فرمایا کہ اضاحی کے اندر بدنہ جو ہے اس کی سات بکریاں اور گائے جو ہے اس میں بھی سات بکریاں ہیں، تو لہذا صحیح حدیث بھی اسی پہ دلالت کرتی ہے کہ اطلاق لفظ بدنہ کا گائے پر بھی جائز ہے. وقال صاحب وغیرہ بل تجزی البقرۃ والبعیر عن عشرۃ. اور حضرت اسحاق ابن راہویہ فرماتی ہیں کہ گائے میں دس بکریاں، اونٹ میں بھی دس شریک ہو سکتے ہیں. وقد ورد بھی حدیث فی مسند امام احمد النسائی وغیرہ ما فاللہ عالم. مسند امام احمد میں، سنن النسائی میں بھی اس حدیث آتی ہے کہ اونٹ میں دس بکریاں اور گائے میں بھی دس بکریاں، لیکن یاد رکھو کہ جمہور علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں سات بکریاں. اور ویسے بھی خیرات جتنی زیادہ ہوگی، دس پہ تقسیم کرو تو گوشت کم کم آئے گا نا، سات پہ کرو زیادہ آئے گا، تو جتنا زیادہ خیرات کرو گے اتنا اجر اور ثواب بھی الحمدللہ زیادہ ملے گا. اب اللہ فرماتے ہیں والبدن جعلناها لکم من شعائر اللہ لکم فیہا خیر. لکم فیہا خیر کا کیا معنی ہے؟ کہ اس میں تمہارے لیے خیر ہے. اب مفسر فرماتا ہے خیر کا معنی ثواب فی الدار الاخرت، ان قربانیوں کا بدلہ اللہ تمہیں آخرت میں دیں گے، ثواب عطا فرمائیں گے. وعن سلیمان بن یزید القابی عن الشام العروۃ النبی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما عمل ابن آدم یوم النہر عملا احب الی اللہ من احراق الدم وان حال تعدی یوم القیامت بقرونها واجلافها واشعارها وان الدم لیکم اللہ مکانی قبل ان یکم الارض وطیبوها نفسا. اب بی بی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں کہ میرے آقا نے رحمت دو عالم نے فرمایا کہ ما عمل ابن آدم
یوم النہر عملا، کہ قربانی والے دن انسان کا جو عمل سب سے اللہ کو زیادہ محبوب ہے وہ اللہ کے رستے میں جانور کا خون بہانا ہے، قربانی سب سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے، اللہ کو پسند ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں انا آزادی بھی ہے یوم القیامت، قیامت والے دن اللہ اس کے سینگ، اس کے کھر، اس کے پاؤں، اس کے بال، یعنی ان سب کا تمہیں وزن کر کے اجر دیا جائے گا. وَإِنَّ الدَّمَ لَكَ مِنَ اللَّهِ بَقَانِكَ مِنَ اللَّهِ قَبْلَ اللَّهِ، جب تم جرم اضحیہ یا ہدیے کو ذبح کرتے ہو اس کا خون تو نیچے بعد میں گرتا ہے لیکن اللہ کے ہاں پہلے قبول ہو جاتا ہے، اور تمہارے لیے اللہ کے ہاں اجر و ثواب ہے آخرت کے اندر. لیکن شرط یہ ہے کہ خالصا اللہ کے لیے ہو. اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي بِاللَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اگر قربانی کرنی ہے تو خالص اللہ کے لیے ہو، کسی غیر کا اس کے اندر شرکت نہ ہو. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے نفسوں کی خوشی کے ساتھ قربانی کیا کرو. اعلیٰ سے اعلیٰ رشی چیز رواہ ابن ماجہ والترمذی والسنن وقال سفیان الثوری قال ابو حاتم یستدین ویسوق البدن وقیل له تستدین وتسوق البدن فقال انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لکم فیہا خیر. اب جناب حضرت سفیان الثوری فرماتے ہیں کہ ابو حاتم جو تھے وہ اپنے جانور کو چلاتے تھے، کہ حالانکہ جانور تو چلتا ہے، کیا مانا یعنی خود سواری نہیں کرتے تھے اور اس کو خود پکڑ کے ساتھ لے کے چلا کے لے آتے تھے، یعنی احترام تھا جانور کا. ویسے بھی مسئلہ یہی ہے کہ جب اونٹ یا جانور قربانی کے نام پہ معین کر دو اب اس کا دودھ لینا بھی جائز نہیں اور سواری کرنا بھی جائز نہیں، الا مجبوری ہو. اگر کوئی مجبوری ہے، آدمی بیمار ہو گیا اور اونٹ ہے نہیں، کیا کرے، پھر استعمال کر سکتا ہے، بغیر عذر کے استعمال نہیں کر سکتا ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیرت فی یوم عید، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا کہ عید والے دن جتنا پیسہ خیرات کرو وہ قربانی کا بدلہ نہیں ہو سکتا. اصل بات یہ ہے کہ اس دن قربانی کا حکم ہے اور وہ ہر چیز سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے. رواہ الدارقطنی بھی سن رہی. وقال مجاہد لکم فیا خیر، کیا مانا، اجر و منافع، تمہارے لیے اجر بھی ہے نفع بھی ہے. وقال ابراہیم النخیر کباب علی بلا احتاج علیہ، حضرت ابراہیم نخیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر محتاج ہے، ضرورت مند ہے تو اس کا دودھ بھی لے سکتا ہے اور ضرورت مند ہے تو اس پہ سواری بھی کر سکتا ہے، لیکن بغیر ضرورت کے نہ کرے سواری. کہ جب اللہ کے نام پر ایک چیز ہو گئی ہے تو بس اس کے بعد کسی اور چیز میں اس کو استعمال نہ کریں. اللہ فرماتے ہیں فذکر اسم اللہ علیہ صواب وعن المطلب ابن عبداللہ ابن حنطب ابن جابر ابن عبداللہ قال صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ فلما انصرف اتی بکبش فذبحه وقال بسم اللہ واللہ اکبر اللہم ھذا عنی وعمن لم یذہ من امتی رواہ احمد و ابو داؤد والترمذی رحمہ اللہ تعالی علیہم اجمعین. اب جناب فرماتی ہیں جابر بن عبداللہ کہ میں نے حضور کے ساتھ نماز پڑھی، رحمت دو عالم کے ساتھ عید الاضحیٰ کی نماز پڑھی، اور جب حضور نماز سے فارغ ہو گئے آپ کے پاس دمبا لایا گیا، آپ نے اس کو ذبح کیا، اور اس کے بعد فرمایا بسم اللہ اللہ اکبر، اور اس کے بعد کہا کہ یا اللہ یہ میری طرف سے بھی ہے اور میری امت کے ان لوگوں کی بھی طرف سے ہے جو غریب قربانی کی طاقت نہیں رکھتے، ان کو بھی ثواب عطا فرما دے.
الله اكبر رواه احمد وابو داود والترمذي وقال محمد بن اسحاق يزيد بن ابي حبيب بن باز بن جابر قال ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين في ايد دودنبه فقال حين وجه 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 الذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللهم منك ولك عن محمد وأمته حضور پاک نے جب قربانی فرمائی تو روایت میں آتا ہے کہ دو دمبے ذبح فرمائے اور اس کے بعد قرآن کی یہ آیت پڑھی اور اس کے بعد کہا اللهم منك تجھ کی طرف سے اور تیرے لیے ہے عن محمد وأمته یا اللہ یہ قربانی اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ اور میری ساری امت کی طرف سے قبول فرما ثم سم اللہ اکبر عزبا اس کے بعد آپ نے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھا اور ذبح فرمایا وعن علی ابن الحسین عن نبی رافع ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا ظہا اسرا کبشین سمینین اقرنین املحین فاذا صلی وختم الناس ادب احدما وقائم فی مسلم ذبحوا بنفسی بالمدیا حضرت علی ابن الحسین حضرت حسین کے بیٹے ہیں تو حضرت حسین نے بیٹے کا نام اپنے باپ پہ رکھا حضرت علی تو اور یہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور پاک ہیں جب قربانی کرنی ہوتی تو آپ دو دمبے خریدتے تھے اور دونوں دمبے جو ہیں سمینین موٹے موٹے اور سینگوں والے دمبے ہم تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے مردہ ڈھونڈتے ہیں یہ چل نہ سکتا ہو خدا کے نام میں اتارو جان چھڑاؤ گا اللہ اکبر حضور جم کے لیتے تھے فَإِذَا صَلَّا وَخَطَبَ النَّاسِ جب عید ہو جاتی خطبہ ہو جاتا ان کو منگایا جاتا اور آپ اسی قربان گاہ میں فَذَبَحُوا بِنَفْسِهِ چھری کے ساتھ مدیا کہتے ہیں چھری چھری کے ساتھ خود ذبح فرماتے سمے قُلْ اللَّهُمَّ هَذَا أُمَّتِي جَمِيعًا اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ یا اللہ یہ میری ساری امت کی طرف سے قبول فرما مَنْ شَهِدَ لَكَ بِالتَّوْحِيدِ وَشَهِدَ لِي بِالْبَلَاغِ میری امت کی طرف سے ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے توحید کا سبق یاد رکھا اور میری رسالت میں ایمان لے آئے اور اس کے بعد ثم یذبح الآخر فیذبحه بنفسه پھر دوسرے دمبے کو ذبح کرتے صرف اپنی ذات کے لیے اور فرماتے ہیں ہاں محمد و آل محمد یہ میری طرف سے میری آل کی طرف سے ہے ویطعمها یمین المساکین یاکلوا علو منہما اور آپ سارے کا سارا غریبوں کو دیتے لیکن خود بھی کچھ گوشت لے کے آپ بھی تناول فرماتے تھے اللہ اعلم کہتا ہے جی کہ میں نے الحمدللہ آپ کی تقریب سن کے داڑھی رکھی ہے اللہ قبول فرمائے اللہ آپ کو سنت پہ دوام نصیب کرے باقی جو گناہ ہے نا میرا بھائی توبہ سب سے بڑا علاج ہے جب آدمی توبہ کر لیتا ہے نا اس کے بعد سارے گناہ ختم ہو جاتے جب آدمی سچے دل سے توبہ کرے تو ایسے ہو جاتا ہے جیسے وہ گناہ اس نے کبھی کیا ہی نہیں تھا لیکن ایک بات یاد رکھیں حقوق العباد توبہ سے معاف نہیں ہوتے یعنی کسی کا 10 لاکھ روپیہ کھا جائے اور توبہ کر لو وہ معاف نہیں ہوتا وہ حق دینا پڑے گا کہتے جی کہ ایک آدمی نے عمرہ کیا صفا مروہ دوڑ کے ابھی بال نکٹ آئے تھے کہ نماز کا وقت ہو گیا بالکل نماز پڑھے فارغ ہو کے آرام سے بال کٹوائے احرام میں رہے نماز پڑھے اچھا احرام نہ کھولے سارا دن پھرتا رہے احرام میں کوئی بات نہیں کوئی مسئلہ نہیں میں نے عمرہ کیا اور بال تھوڑا کاٹا اگر تو میرا بھائی ٹک لگوائے نا ایک بال ادھر سے اور ایک ادھر سے اور ایک ادھر سے تو مہربانی کر کے اب سارے بال بھی کٹواؤ اور ایک بکری دم بھی ادا کرو میں نے حج کیا تھا لیکن قربانی بنگلہ دیش میں کی تھی میرا بھائی ایک ہے قربانی
جو مسلمان ہر سال عید پہ کرتے ہیں اپنے اپنے ملکوں میں, وہ آپ بنگلہ دیش میں بھی کر سکتے ہیں, پاکستان میں جہاں چاہے کر سکتے ہیں. ایک ہے حج کی بکری, وہ حرم میں دینی ہوگی. اب اگر آپ مکے میں رہتے ہیں اور آپ کا حج حج افراد تھا, تو حج افراد والے پر بکری ہوتی نہیں, قربانی جو کرنی تھی تم نے اپنے ملک میں کرا دی, ٹھیک ہو گیا. میں نے غسل کیا, کپڑے پہنے, پھر کپڑے اتارے, پھر احرام باندھا, تو کوئی بات نہیں, کیا ہو گیا بھائی. کہتے ہیں جی کہ وہ بعض لوگ جو ہیں اپنے سر پہ ہاتھ رکھ کے یا قوی اللہ کے نام سے پڑھتے ہیں. بعض علماء کہتے ہیں بھی اگر حافظہ کمزور ہے, دماغ پہ اثر ہے, تو اللہ کے نام سے پڑھا جائے تو اللہ شفا دے دے. بعض لوگ اللہ کے نام پڑھ کے آنکھوں پہ پھیر, اللہ کے نام کے ساتھ جو بھی دعا مانگو, جو پڑھو, دم کرو, انشاءاللہ جیسے محبتین ہے, قرآن ہے, سب ٹھیک. ایک آدمی نجران سے آیا مکہ مکرمہ میں کام کے لیے, احرام نہیں باندھا. ایک دن بعد مسجد عائشہ سے احرام, پھر کیوں مسجد عائشہ گیا؟ مانا یہ ہے کہ اس کی نیت تو عمرے کی تھی, تو لہذا آپ دم بھی ادا کریں. یا تو وہ ڈیوٹی کے لیے آتا, پھر عمرہ کرتا ہی نہیں, نہ ادھر سے نہ ادھر سے, پھر سمجھ آتا کہ وہ ڈیوٹی کرنے آیا ہے, عمرہ کرنے نہیں آیا ہے. ایسے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تو بہت سخت ہیں, اور میں نے کسی حال میں آئے میکات سے آؤ احرام باندھ. کہتے جی کہ ایک آدمی کا لاٹری میں 3 ارب نکل آیا ہے کسی کافر ملک سے, ان سے تو لے لو, کافروں سے تو لے لو, وہ دیں گے نہیں, پاگل نہیں ہے, ایسے خوشی نہ مناؤ. وہ بڑے سمجھدار ہیں, وہ ایسے چکر چلائیں گے کہ لینے کے دینے پڑ جائیں گے. بہرحال اگر تمہیں دے دیں تو پھر خود استعمال نہ کرو, غریبوں پہ خرچ کرو. ٹوپی کے بغیر نماز ہو جاتی ہے, ہو جاتی ہے, قمیض بھی اتار دو تو ہو جاتی ہے. نماز کے لیے ستر عورت کافی ہے, اور مرد کا ستر ہے ناف سے لے کر گھٹنے تک. اگر یہاں چادر باندھی ہوئی ہے چاہے اوپر بھی کپڑا نہ ہو, کوئی حرج نہیں. ایک ہے کہ جب اللہ نے کپڑا دیا ہے تو پھر ٹوپی نہ پہنو, تو یہ زیادتی ہے. اللہ نے دیا ہے تو پھر اللہ کے گھر میں تیار ہو کے آؤ, خذو زینتکم عند کل وقت, تیار ہو کے آئیں, ادب سے آئیں, احترام سے آئیں. میرے والد فوت ہو گئے, ان کے لیے عمرہ کرو, حج کرو, جو بھی نفلی عبادات ہیں کرو. میرے بچے گونگے پیدا ہوئے ہیں, میں نے کہا تھا نا بھائی وقفہ کر لو, مستقل آپریشن نہ کراؤ. میں نے پہلے صفا مروہ دوڑا پھر طواف کیا, تو اب طواف کر کے صفا مروہ دوڑ لو ورنہ دم پڑ جائے گی. تم ایک دفعہ نفلی طواف کر لو, پھر دوبارہ صفا دوڑ لو, صحیح کر لو, تو انشاءاللہ دم سے بچ جاؤ گے. اگر ایک آدمی ریاض سے آیا جدہ میں, وہاں رات رہا, وہاں سے دوسرے دن احرام باندھ گیا, ٹھیک ہے, کوئی دم نہیں. مدینہ منورہ میں اگر 40 نمازیں پوری نہ کر سکیں, کوئی حرج نہیں, وہ تو فضیلت ہے. ایک دن رہو, دو دن رہو, ایک نماز پڑھو, دو نماز پڑھو, آ جاؤ, کوئی بات نہیں, اللہ نصیب کرے تو فضیلت ہے. علماء اس لیے زور دیتے ہیں کہ جب 40 نمازیں پابندی سے جماعت کے ساتھ پڑھے گا تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو نوازی بنائیں گے, جہنم سے آزاد کریں گے, نفاق سے آزاد کریں گے, اس کی نماز کے ساتھ دل لگے گا. اس لیے زور دیتے ہیں, اور زیارت الگ چیز ہے, یہ نمازیں الگ چیز ہیں. اچھا آپ صبح کی نماز کے بعد پہنچے, زہر سے پہلے واپس آ گئے, کوئی بات نہیں. کسی نے غصے میں اپنی بیوی کو طلاق دی, تو غصے میں ہی دیتا ہے, محبت میں بھی کبھی کوئی دیتا ہے؟
نہیں جب بھی طلاق دے گا اللہ کے بندے جھگڑے میں غصے میں دے گا. کبھی ایسا ہوا ہے کہ جائے اور کہے کہ آج مجھے آپ سے بہت پیار آ رہا ہے, بتاؤ یہ تحفہ ایک عدد طلاق قبول فرماؤ؟ یہ کبھی کسی الو کے بیٹھے نے کہا ہے؟ اللہ کے بندے غصے میں کہا, کسی میں کہا, طلاق پکا کام ہے, ٹھیک ٹھاک ہو گئے. طلاق پہلے دیتے ہیں, مسئلہ بعد میں پوچھتے ہیں. اللہ کے بندو طلاق سے بچو, طلاق سے اللہ کا عرش ہل جاتا ہے. ایک بیوی ہے اپنے شوہر سے جھوٹ بولتی ہے, تو شوہر بھی تو بیوی سے جھوٹ بولتے ہیں, اس کا مسئلہ نہیں پوچھا. اور پیسے جو ہے اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کو چوری کر کے دے دیتی ہے, نہیں دینے چاہیے, ہدایت کرو. یہ کوئی اتنا بڑا جرم نہیں ہے کہ تم مسئلے پوچھو لوگوں سے. جھوٹ تم بھی بولتے ہو, وہ بھی بولتی ہے. تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو, بیوی کبھی نہیں بولے گی. چلو آج حرم شریف میں ایک فیصلہ کرتا ہوں. باقی اللہ کے بندے اس کے ماں باپ اگر غریب ہیں, ان کی مدد کرتی ہے, تو اس کو اجازت دے دو, اس کو چوری کرنے ہی نہ پڑے. یہ واقعہ پیش آیا تھا, میرے محبوب جب مکہ فتح ہو گیا, صفا کی پہاڑی پہ بیٹھے تھے اور بیعت لے رہے تھے, مشرکین کی عورتیں مسلمان ہو رہی تھیں, تو حضور پاک نے ان آیت کے مطابق اذا جاءت المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله, اللہ سے شرک نہ کریں, ولا يسرقن اور چوری نہ کریں. تو ایک بیوی نے کہا کہ یا رسول اللہ, میرا خاوند جو ہے تو بڑا خان بڑا سردار, لیکن ہے بخیل, مجھے پیسے نہیں دیتا, تو میں کبھی کبھی اس کے پیسے چرا لیتی ہوں. تو حضور نے فرمایا ضرورت کے لیے جائز ہے. اور وہ ابو سفیان, حضور کی چچی تھی, ہندہ تھی, تو ابو سفیان بھی بیٹھے تھے, نے کہا رسول اللہ میں جو کچھ اس نے میرا مال لیا میں نے معاف کیا, میں نے اس کو معاف کر دیا. حضور نے بھی پہچان لیا, میں ہند تری چچی ہوں, انہوں نے کہا یا رسول اللہ. نبی اپنی چاچی سے پردہ کرتا ہے, یہ کہتے ہیں جناب کسی سے نہ کرو. میری بیوی جو ہے اولاد نہ ہونے کی وجہ سے تعویذ کرتی ہے. تعویذوں سے اولاد ہوتی تو ہسپتالیں بند ہو جاتی, ڈاکٹر تو بھوکے مر جاتے. اچھا, بعض اوقات تعویذ دینے والوں کی اپنی اولاد بھی نہیں ہوتی, تحقیق کیا کرو. ایک پیر بڑا مشہور تھا, اولاد کی تعویذ اپنی اسی اولاد ہوئی نہیں. اللہ کے بندے تم اپنے گھر والوں کو تو تعویذ دو. بابا کوئی تعویذ شریف سے کچھ نہیں ہوتا, پر قرآن کی دعائیں پڑھو, استغفار پڑھو, اللہ سے دعا مانگو. میں نے طواف کیا صفا مروا کے, میں نے 14 چکر لگائے, بار اللہ قبول کرے غلطی کی تم نے, 7 ہونے چاہیے. مجھ سے نمازیں قضا ہو گئیں, توبہ کرو. سب سے پہلی چیز ہے توبہ کرو, اللہ توبہ سے گناہ معاف کر دیں گے. پھر اندازہ کر کے قضا پڑھ لو, نانا نانی دادا دادی یہ سب ماں باپ کے حکم میں ہوتے ہیں, ماں کے حکم میں ہوتے ہیں, ان کے لیے حج عمرہ سب کو جائز ہے. اب میں مکے میں رہتا ہوں اور مجھ پہ قرضہ بھی ہے, تو کیا میں حج کر سکتا ہوں؟ بالکل کر سکتے ہو. مکے میں رہنے والے کے حج کا کتنا خرچہ ہوگا؟ 50 ریال. بالکل حج کرو, یہ کوئی مسئلہ نہیں. پتہ نہیں لوگوں نے کیسے غلط بنایا ہوا ہے کہ جس پہ قرضہ ہو وہ حج نہ کرے. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ تمہارے جتنے ملانر ہیں, بڑے بڑے انڈسٹریل ہیں, سارے مقروض ہیں بینکوں کے, اگر یہ تو کوئی بھی حج نہ کرے. یہ معنی نہیں ہوتا. معنی یہ ہے کہ ایک آدمی کے پاس مثلا 1,00,000 روپیہ ہے, 1,00,000 میں حج ہو سکتا ہے, لیکن 1,00,000 قرضہ دینا ہے تو قرضہ دے دو. جب دے دو گے تو 1,00,000 تمہارے پاس نہیں رہا, اس لیے اب تم پہ حج نہیں ہوگا. یہ معنی تھوڑا ہے قرضہ بھی نہ دو حج بھی نہ کرو. جب تم نے 1,00,000 روپیہ قرضے والے کو دے دیا, اب تمہارے پاس پیسے نہیں ہے, جب نہیں رہے تو حج فرض نہیں رہا. یہ تھوڑا ہے کہ قرضہ پی کے بیٹھے رہو اور حج بھی چھوڑ دو.
رات کو قبر کی زیارت تو ہو سکتا ہے، رات کو مردہ مر جائے تو دفن ہو سکتا ہے، تو جب اندر جا سکتا ہے تو باہر بھی جا سکتا ہے. کیا ہے رات اور دن میں کیا فرق ہے؟ میرے والد صاحبہ فوت ہو گیا، والدہ نے بہت حج عمرہ کیا، اب میں ان کے لیے عمرہ کروں؟ کوئی بات نہیں، کرو، لاکھ دفعہ کرو. میری بہن بہت بیمار ہے، دعا کریں اللہ سب بیماروں پہ رحم فرما دے. اللہ سب گھروں میں جو بیماریاں ہیں، تکلیفیں ہیں، روحانی، جسمانی، نفسانی، میرا مولا تیرے آگے کوئی مشکل نہیں، اپنی شان کن پہ خون سے شفا فرما دے. اذا مرض تو بہو یشفین، اذا مرض تو بہو یشفین، تیرے سوا کوئی شفا نہیں دے. اللہم رب الناس مذهب الباس، اشفی انت شافی لا شفا الا شفاؤک، شفاؤک لا یغادر سقما. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرضى من اوصانا واستوصانا ومرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اگر عصر کے بعد طواف کریں تو حنفی مسلک کے لوگ جو ہیں وہ دو رکعت مغرب کے بعد پڑھیں، باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں اجازت ہے کہ جب طواف کرو پڑھ لو. اگر کسی نے اپنی بیوی سے غیر وضع فطری عمل کیا ہے، توبہ کرے، وہ لوٹی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر سے ڈرے، توبہ کرے اور آئندہ اس عمل کے قریب نہ جائے. میں نے احرام کی حالت میں ناک میں انگلی سے ایسے کیا تو خون لگا، کچھ نہیں ہوتا. کہتے ہیں جی آپ ہمیں انگریزی کے مہینوں کے معنی بتلا رہے تھے، پھر وہ آپ کو موضوع بدل کیا، تو آپ خود انٹرنیٹ پہ ڈال لیں جنوری معنی، دیکھ لیں. سارے کام مشرت نہ کرواؤ نا. ایک آدمی اگر شریعت اسلام کو گالی دے، توبہ کرے، کلمہ پڑھے. اگر ایک میت ہے یا اموات ہے، اموات مانا جمع ہے، زیادہ میتیں ہیں، ایک میت ہے تو مانا ایک ہے، تو اس لیے فرق کوئی نہیں. دل میں نیت ہو نا، ایک کا پڑھ رہا ہوں یا دس کا پڑھ رہا ہوں، جمع ہو تو نیت جمع کی ہو اور ایک ہو تو نیت ایک کی. اگر آدمی زندہ ہے اور اس نے وصیت کی ہے کہ میرے لیے عمرہ کرو، ورنہ عمرہ اپنے لیے کرو، اس کے لیے دعا کرو. میں اپنی والدہ کو حج کرانا چاہتا ہوں، وہ پاکستان سے آئیں گی. اگر والدہ بوڑھی ہیں تو پھر تو بغیر محرم کے عورتوں کے ساتھ آ جائیں، اگر والدہ جوان ہے تو بغیر محرم کے نہ آئے. میرے والد فوت ہو گئے، ان کی نمازیں قضا ہو گئیں، پہلے تو دعا کرو کہ اللہ مغفرت فرما دے. اللہ تبارک و تعالی، اور بعض احناف کے نزدیک یہ ہے کہ ہر نماز کا فدیہ ادا کرے صدقہ فطر کے برابر. کہتے ہیں جی بعض لوگ قرآن کو زمین پہ رکھ دیتے ہیں. میرا بھائی، اللہ دلوں کی نیتیں جانتا ہے، اگر ان کا مقصد بے ادبی ہے تو پھر پڑھیں کیوں؟ اگر مقصد بے ادبی نہیں ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جلد جو اوپر لگائی جاتی ہے اسی لیے ہے کہ ہم اس پہ جیسے لکڑی پہ رکھ سکتے ہیں نیچے بھی رکھ سکتے ہیں. لیکن ادب کا تقاضا یہی ہے کہ قرآن اونچی جگہ پہ ہو، ادب سے رکھیں، جوتے کے قریب نہ رکھیں، غلط جگہ پہ نہ رکھیں. حقیر لیکن جو رکھتے ہیں ان کی بھی نیت خراب نہیں ہے، وہ مسلمان ہیں. کہتا جی کہ جہاز میں ہم نے خوشبو والا ٹیشو استعمال کیا تھا، صدقہ کر دیں 4-5 ریال، اور اگر اس کو دھویا نہیں تھا اور وہ خوشبو دونوں ہاتھوں پہ لگی رہی 2-4-5-6 گھنٹے پر دم پڑ گئی. حضرت مغیث نے بی بی بریرہ کو طلاق دے دیا کہ نہیں دے دیا؟ تمہیں کیا تکلیف ہے؟ تمہیں کیا تکلیف؟ کوئی سجا مسئلہ بتاؤ نا، ورنہ حدیث پڑھ لو. دے دیا، فکر نہ کر، یہ مسئلہ پوچھے سمجھتے ہیں کہ بڑا علم ظاہر کر رہے ہیں مولوی پہ. ایک آدمی ہر بات میں تکرار کرتا ہے کہ جھوٹ بولوں تو میری بیوی کو طلاق، انشاءاللہ وہ فارغ ہے. فکر نہ کرو.
ایک آدمی ریاض سے آیا جدہ اور پھر جدے سے احرام باندھ، دیکھو ایک ہے ہوائی جہاز سے آیا جدے اترا نہیں، پھر تو ریاض سے باندھنا تھا، ایک آدمی کا کام تھا جدے میں، ریاض سے جدے آ گیا کام پہ چلا گیا، کام کرنے کے بعد جب فارغ ہوا اسی دن یا دوسرے دن احرام باندھا، وہ ٹھیک ہے، وہ کوئی دم نہیں، بتنا تو ہر آدمی جدے آتا ہے پہلے، چونکہ ایئرپورٹ جدے ہے، میں پاکستان سے آیا ہوں، میں نے احرام نہیں باندھا، جدے سے بھی نہیں باندھا، ایک عمرہ بھی کرو ایک بکری دم بھی ادا کرو، جب مدینہ منورہ جانا ہو جب مسجد کی آپ نیت کریں گے تو روضہ مبارک بھی تو مسجد کے اندر ہے، اگر کوئی آدمی قرضدار ہے وہ بھی خیرات کر سکتا ہے، کر سکتا ہے، جنازے کی نماز جیسے پڑھی جاتی ہے اور کیا طریقہ ہے، صرف حنفی مسلک میں پہلے ثنا ہے، پھر درود ہے، پھر دعا ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پہلے فاتحہ، پھر درود، پھر دعا، ہاں بچے کی پیدائش میں اگر ضرورت ہے، بیوی کمزور ہے، بچے زیادہ ہو گئے ہیں، سنبھال نہیں پاتی، ایک سال دو سال وقفہ کر لیا جائے تو جائز ہے، ایک آدمی طواف کرے افضل ہے یا کسی عالم کا درس سنے، علم سیکھنا فرض ہے، طواف تو نفل عبادت ہے، جمعہ کا خطبہ سننا فضیلت ہے یا طواف، طواف نفل ہے، خطبہ سننا واجب ہے، عقل کرو، خطبہ سنو، قریب بدر جو ہے یعنی وہ کنواں جو بدر کے کنارے پہ تھا جس میں وہ ڈالے گئے تھے مشرکین قتل ہونے کے بعد، عید کی قربانی جو دو دن کے بعد رہتی ہے، ہاں ٹھیک ہے، بالکل جائز ہے، دس گیارہ بارہ بعض احمد کے نزدیک تیرہ تک، والد کے لیے حاج کریں، بالکل کریں، ایک آدمی نے اگر بکر دودھ گائے لیا ہے اس کو پال رہا ہے دودھ لیتا ہے، بالکل جائز ہے، جس دن قربانی کی نیت کر لو اس کے بعد استعمال نہ کرو، آدمی قربانی کی نیت تو اینڈ ٹائم جا کے کرتا ہے، کچھ سال پہلے تھوڑی کر لیتا ہے۔